قبل اس دیکھ کے جو ہے
مقام دی شان دیتا ہے کچھ معروضات اور گزارشات پیش کرا بڑے ادب و احترام نال تہاڈی خدمت دے اندر اے اپیل کر لینا مناسب سمجھنا کہ جب تک اس روحانی نورانی محفل کے اندر تشریف رکھن دی توفیق نصیب ہوئے تب تک پورے اطمینان نال مکمل خاموشی نال ادھر آواز آ رہی ہے بڑی افسوس کا اج رات عرصہ والے خدا کا قرآن سنو اور مدینے والے مصطفیٰ کی شان سنو خدا تعالی میری حاضری اور کیا تمام احباب کی تشریف آوری نے شرط قبولیت کا نواز اللہ رب رحمان نے عالم ارواح کے اندر پیغمبر زمان آقا دو جہاں سرور کون و مکان ماہ درخشا صاحب قرآن حامل فرقان جناب محمد رسول اللہ وج وج کے تو پیار محبت نہ کرو صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے متعلق ایک وعدہ لیا عالم ارواح کے اندر رب کائنات نے دو وعدے لے لے ایک وعدہ اپنی ربوبیت کا